दोस्तों हमारे चैनल पाक व्यूज़ टीवी को सब्सक्राइब फरमाएं, शेयर फरमाएं और लाइक फरमाएं। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बाद। पाक व्यूज़ टीवी मोहम्मद मंशा। अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं जनाब? बात करते हैं जो पार्लियामेंट में खान साहब ने तकरीर फरमाई और अपोजिशन लीडरों ने भी ज़ाहिर खिताब फरमाया। तो खान साहब ने गोया अपने तई एक अरेंजमेंट की, अपने स्पीकर असद कैसर के ज़रिए कमिटमेंट्स की कि आप मेरी तकरीर सुने, मैं आपकी तकरीर सुनूंगा और कोई इसमें डिसरप्शन नहीं करेगा। और हस्बे तवक्को उनके यानी बिल्कुल उसी तरह की हरकत की जिस तरह आपको याद होगा कि कोविड-19 ये वबा के सिलसिले में एक अपोजिशन ने हुकूमत के साथ एक यानी वीडियो लिंक के ज़रिए वो कॉन्फ्रेंस की थी, जिसमें खान साहब अपना भाषण देकर रफ़ो 9-2-11 हो गए, रफ़ो चक्कर हो गए। और अपोजिशन वालों ने तब से यानी ये सोच लिया कि ये साहब जो हैं ये इस काबिल नहीं। लेकिन फिर ज़ाहिर है पार्लियामेंट है, उसमें बहरहाल कोशिश और करनी चाहिए। फिर कोशिश हुई और क्योंकि बजट है इसमें एक तरह से मजबूरी थी खान साहब की, और उन्होंने अरेंजमेंट किया असद कैसर के ज़रिए अपोजिशन के साथ कि बाहम एहतराम के साथ बातें सुनेंगे। और अपना हिस्सा वो जब भाषण दे चुके तो फिर वही बात कि वहाँ से भागते ही बनी और अपोजिशन लीडर जो हैं वो तिलमिलाते रह गए। और ख़ान साहब जो हैं वो बिल्कुल उसी तरह के, उनके नज़दीक वादा वहीर या कमिटमेंट नाम की तो कोई चीज़ नहीं है। वो कहते हैं कि अपनी हरकतों पे कब शर्मिंदा है, वो बस इसी असूल पे ज़िंदा है, ज़ुबान दयान कैसे न फिसलें। वो कहते हैं ना वो साहब एक कह रहे थे कि उनकी ज़ुबान फिसल गई है, जो है ना वो साइंसदान वज़ीर, वो कह रहे थे कि ये जब इसने बिन लादेन को ये कहा है कि वो शहीद है तो वो गोया उनकी ज़ुबान फिसली है। तो उस सिलसिले में गालिब ने कहा था कि बक रहा हूँ जनू में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। और बकौल वो अपना जेलम के साइंसदान वज़ीर के, वो ख़ुद भी यानी वो फिसल गए हैं खान साहब, और वो ख़ुद जो है वो अक्सर पूरा फिसलने की कोशिश करते रहते हैं, हमेशा इस ताड़ में रहते हैं कि वो फिसलें। शायद इस वजह से कि वो जो है ना चौहान साहब वो कहते हैं कि इनमें कोई कीड़ा है। तो उनकी गोया इस तरह उनका अंदाज़ है साइंसदान वज़ीर का और इस कबील के और लोगों का कि वक्त के साथ नई सोच में ढल जाते हैं। हम वो सिक्के हैं जो हर दौर में चल जाते हैं। ये जहाँ ज़ेब साहिर साहब है, उनका शेर है। अगरचे इनकी सोच तो नहीं बदलती, पहला मिसरा इन पर सादिक नहीं आता, दूसरा वो आता है कि हम वो सिक्के हैं जो हर दौर में चल जाते हैं। ये वही सिक्के हैं जो हर दौर में अपने ममदू को डिफेंड भी करते हैं और फिसलन का बहाना करते हैं कि अपनी हरकतों पे कब शर्मिंदा है, वो बस इसी असूल पे ज़िंदा है। ज़ुबान दयान कैसे न फिसलें, वो आखिर मुँह ज़ोरों का कारिंदा है, और फिसलन ही तो मामूल है उसका, वो रिजालत व जहालत का नुमाइंदा है। यानी खान साहब के नज़दीक जो मामूल है वो फिसलना है उनकी ज़ुबान का, कभी न फिसलें तो ये अजीब बात होगी, ये ख़बर होगी। तो गोया बहरहाल खान साहब ने अपनी तकरीर में कोविड-19 का भी पॉलिसी का दिफा किया कि हमने बड़ा ज़बरदस्त अंदाज से हैंडल किया है, और इसी तरह कहा कि मईशत का भी हमने ज़बरदस्त काम किया है। आप देख सकते हैं कि कोविड-19 से पहले हम क्या छलांगे लगा रहे थे जी। और फ़ॉरेन पॉलिसी का उन्होंने कहा कि उसका तो जवाब ही नहीं है, वगैरह वगैरह। तो फ़ॉरेन पॉलिसी के हवाले से ही फिर वो उससे टेररिज्म से रिलेटेड बात आ गई कि देखें माजी में ये हुआ है, और अब जो है हम बाइज़्ज़त अंदाज से अमरीकियों के साथ शायद बात कर रहे हैं, और हमने गोया उनके कहने पर जो जंग शुरू की थी हमने वो बंद की। हालांकि ये बात तय है अब भी कि अब भी उन्हीं के बिहेस्ट पर और उन्हीं की सर्विसेज, ये अलग बात है कि वो थक जाएं, हम तो उन्हीं की खिदमत के लिए
کل بھی تھے اور آج بھی ہیں، اور ہمارے امیر اسحاق آپ کو پتہ ہے کہ ساری فارن پالیسی کا بوجھ اٹھائے ہوئے اپنے مضبوط کندھوں پر، اور ساتھ اپنی دفاعی پالیسی کا بوجھ اٹھائے ہوئے کہیں کابل جاتے ہیں، کہیں ایون خان صاحب کے ساتھ امریکہ آتے ہیں، اور کہیں چین جاتے ہیں. تو بہرحال یہ بوجھ انہوں نے اٹھائے ہوئے ہیں، خان صاحب خواہ ڈیفینڈ کرتے رہتے ہیں. اسی طرح پھر جواب میں خواجہ آصف اور بلاول زرداری صاحب نے ظاہر جواب دیا، لیکن خان صاحب احتیاطاً پہلے کھسک گئے، اور اسد قیصر نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا کہ جو ہی ان کی تقریر ختم ہوئی وقفے کا اعلان کیا کہ نماز پڑھ لیں. ہاں جی، تو یہ گویا وہ کہتے ہیں نا کہ دا ڈیول کین کوٹ اے اسکرپچر فار اٹس پرپز، کہ نماز اصل میں کسی اور بہانے کے سلسلے میں تھی کہ خان صاحب کو شیلڈ کیا جائے. تو بہرحال وہ اس میں کامیاب رہے. خواجہ آصف اور بلاول نے ان کو چیلنج کیا وزیر اعظم صاحب کو کہ وہ ہم سے ڈیبیٹ کر لیں، مناظرہ گویا کہہ لیں کہ کر لیں پارلیمنٹ میں یا ٹی وی پر کر لیں. تو انہوں نے ظاہر ہے ان چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کیا، اور سب جانتے ہیں کہ کووڈ-19 پر ان کی کیا پالیسی میں کیا کامیابی ہے، کیا تیر مارا ہے. یہ کہتے رہے کوئی لاک ڈاؤن نہیں ہے، تو ان کے بقول ہی اشرافیہ نے لاک ڈاؤن کر دیا. یعنی کوئی کل سیدھی نہیں ہے. لیکن بہرحال انہوں نے کہا کہ اس میں کسی قسم کا کوئی الجھن، کوئی کنفیوژن نہیں ہے، حالانکہ وہ سر تپا الجھن اور کنفیوژن سے بنے ہوئے ہیں، اور ہر پالیسی میں یہی ہے. فارن پالیسی کا کارنامہ یہ ہے کہ انڈیا جو ہے وہ 192 سے 186 ووٹ 192 میں سے لے کر 2 سال کے لیے UN سیکیورٹی کونسل کا غیر مستقل ممبر بن گیا، اور ان چیلنجڈ. یعنی یہ الگ بات ہے کہ انہوں نے بننا تو تھا، یا ایسے پہلے بھی بنتے رہے ہیں، پاکستان بھی بنتا رہا ہے، لیکن ان چیلنجڈ رہنا پاکستان کی طرف سے یہ ایک تعجب انگیز اور احمقانہ بات ہے. اور وہ جو ٹیڑھے منہ سے بات کرتا ہے مجاور ملتان کا، جی اس سے پوچھے کہ تم خارجہ پالیسی کو کہاں لے جائے. یعنی کینچی جس طرح وہ خواتین کے اپنے مریدوں کے وہ بال کاٹتا ہے، شاید وہ جام تھا پہلے، ہاں جی، اور اسی طرح لگتا ہے کہ پاکستان کی فارن پالیسی کے بھی وہ بال کاٹتا رہتا ہے. ورنہ اصل فارن پالیسی تو وہ اپنا کابل میں اٹھائے پھرتے تھے. تو بہرحال یہ عجیب و غریب کہانی ہے. اس طرح معیشت کی اب عوام کو کیا بتائیں، وہ تو آئی وٹنس ہیں، اس کے یعنی شاہد ہیں. ان کو کون سا بھاشن یہ بتا سکتا ہے کہ ان کے حالات کیا ہیں معاشی پالیسیوں کی وجہ سے. تو نہ یعنی خان صاحب کی ساری ہی باتوں میں کنفیوژن بھی تھا، اور ساری باتوں میں اپنی ہی تردید اور کنٹرڈکشن موجود تھی. اور کچھ امکان نے ایسے باتیں کی جیسے یہی کہ بن لادن کو شہید وغیرہ قرار دیا. اگرچہ طاقتور جو منظور حلقے ہیں، کبھی وہ ان کا اور ان کے سرپرستوں کا منظور نظر بھی تھا، اس لیے کوئی یہ اتنی عجب بات تو نہیں ہے. بہرحال یہ ٹیکٹیکلی مناسب نہیں ہے اس انداز میں کہنا کہ آخر ہم نے کسی کی ماتحتی کو قبول کیا ہوا ہے. تو اسی طرح باقی معاملات ہیں کہ انہوں نے یہ فرمانے کی کوشش کی کہ شاید وہ کوئی فادر فگر ہیں قوم کے لیے، حالانکہ وہ جن کے باپ ہیں وہ تو مانتے نہیں میں ان کا باپ ہوں، لیکن عملی طور پر ان کو اسی طرح ڈیل بھی کرتے ہیں، لیکن قوم کے زبردستی باپ بنے پھرتے ہیں. اس قسم کے اباش شخص کو یعنی قوم کا باپ کہنا یقیناً قوم کی توہین ہے. تو بہرحال اس قسم کی کچھ عرضہ شرائی تھی، کوئی الجھن تھی، کوئی بیکار سی باتیں تھیں، لیکن بہرحال ایسی ہوئیں اس لیے کہ بجٹ پاس ہونا ہے. تو آپ انجوائے یقیناً کر رہے ہوں گے، کیا ہوگا، اب بھی مزید انجوائے کریں. تو اسی یعنی وہ جو اپنا جلم کے سائنسدان وزیر نے کہا ہے کہ وہ زبان کی پھسلن کا نتیجہ ہے، اس کو پھر انٹرنیشنل میڈیا نے بھی ہائی لائٹ کیا ہے، یعنی امریکن میڈیا نے بھی، اور یقیناً انڈین میڈیا نے بھی، اور باقی یعنی بہت ساری جگہوں پر اس پھسلن کو ہائی لائٹ کیا گیا، اور یہ پاکستان کے مفاد میں بہرحال نہیں ہے.
لیکن یہ جو شاہکار ہمارے سلیکٹرز نے چنا ہوا ہے، بقول بلاول کہتے ہیں کہ یہ پپٹس کے لیے، یہ پپٹ کی تقریر اپنے سلیکٹرز کے لیے تھی، یعنی گویا خان صاحب ایک پپٹ ہیں اور وہ اپنے منتخب کرنے والوں کو یہ خراج عقیدت پیش کر رہے تھے. بڑی حد تک یہ بات درست ہے. تو آپ انجوائے کریں جناب، ہمیں اجازت دیں. اگر آپ کو پروگرام پسند ہو تو سبسکرائب کریں، شیئر کرو، لائک کریں. خدا حافظ.